بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ پھر ہم نے وارث بنایا کتاب کو، کتاب کا ان لوگوں کو جن کو ہم نے اپنے بندوں میں سے چنا اور ان کا انتخاب کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ صرف ان لوگوں کو اپنی کتاب کی خدمت کی توفیق دیتے ہیں جنہیں منتخب کرتے ہیں اور جن کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتے ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان اللہ اذا احب عبدا استعمله. اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو اس کو اپنے کام میں لگا دیتے ہیں. آج ہم جس موضوع پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہے حفظ القرآن، کیسے کرنا چاہیے، اور جو لوگ حفظ القرآن کروانا چاہتے ہیں اپنے بچوں کو تو ان کو کیسا ہونا چاہیے، اور حفظ کے بعد حافظ کی کیا صورتحال ہونی چاہیے. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ جو لوگ خود حفظ کرنا چاہتے ہیں وہ کیسے ہونے چاہیے اور ان کا انتخاب کیا ہونا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی عمر کیا ہونی چاہیے. مجھے الحمدللہ پچھلے 27-28 سال حفظ القرآن کرنے، کروانے، پڑھنے، پڑھانے اور حفظ القرآن کے ادارے دیکھنے کا اتفاق رہا ہے. تو میں اپنے ناقص تجربات کی روشنی میں چند چیزیں جو جان پایا ہوں ابھی تک وہ یہ ہیں کہ ہمیں وہ طریقہ اختیار کرنا چاہیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور آپ کے خصوصی شاگردوں صحابہ کرام کا تھا، نہ کہ وہ طریقہ جو آج کل ہمارے ہاں رائج ہے. ہمارے ہاں جو طریقہ رائج ہے مختصراً میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ آپ سب جانتے ہیں، وہ یہ ہے کہ بچہ چوتھی پانچویں کلاس جب پڑھ لیتا ہے اس کو اسکول سے ہٹا کے حفظ میں داخل کیا جاتا ہے، خواہ کسی مدرسے بھیج دیا جاتا ہے یا خواہ کسی اکیڈمی میں، اور آج کل چند سکولز بھی ایسے ہیں کہ جو حفظ القرآن کا اہتمام کرتے ہیں. یہ سارے پروگرام اپنی جگہ چل رہے ہیں اور سارے خوش آئین پروگرام ہیں، سارے بابرکت پروگرام ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں سے نکلنے والے حفاظ تقریباً حفظ کرنے کے ایک سال کے بعد 90-95% حافظ قرآن بھول جاتے ہیں الا ماشاء اللہ. اور یہ بھی آپ سارے سمجھتے ہیں کہ قرآن پاک جو لوگ سکول چھوڑ کے آ کے حفظ کرنا شروع کرتے ہیں ان میں سے بہت کم بچے ہیں جو قرآن حفظ مکمل کر پاتے ہیں، مگر نہ کچھ ایسے بچے بھی ہوتے ہیں جو سکول سے بھی چلے جاتے ہیں اور حفظ بھی مکمل نہیں کر پاتے، نہ وہ سکولنگ صحیح طریقے سے کر پاتے ہیں اور نہ ہی وہ حفظ صحیح طریقے سے کر پاتے ہیں. تو یہ ہمارے ہاں حفظ القرآن کا سلسلہ چل رہا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ لوگوں نے جب تعلق بالقرآن ختم کر دیا، کثرت التلاوت کا سلسلہ ختم ہو گیا، بلکہ حفاظ تک قرآن پاک کی تلاوت زیادہ نہیں کرتے، تو مجبوراً پھر اس طرح کی اکیڈمیز یا اس طرح کے ادارے آئے جنہوں نے آ کے نہ ہونے کے باوجود بہت ساری خدمتیں قرآن کرنے کی کوشش کی، اور اللہ تعالیٰ ان کی کوشش کو قبول فرمائے. یہ پروگرام بھی آج کل کے زمانے میں غنیمت ہیں. تاہم جب قرآن پاک ایک عظیم ترین کتاب ہے جس جیسی نہ آئی اور نہ آ سکتی ہے، تو ہمیں پھر اس کے اسی معیار کو سامنے رکھ کے، یعنی الاحسان، درجۃ الاحسان جو ہے ایکسیلنس لیول، اس کے اوپر جا کے بات کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، چونکہ یہ چھوٹا کام تو ہے نہیں ہے، دنیا و آخرت کا سب سے بڑا کام یہی ہے. آپ نے فرمایا تھا: خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھتے اور سکھاتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ صحابہ کرام کا طریقہ اگر اختیار کیا جائے تو وہ اس طرح بنتا ہے کہ جن لوگوں نے اپنے بچوں کو قرآن حفظ کروانا ہوتا ہے ان کو چاہیے کہ وہ پہلے خود تعلق بالقرآن والے لوگ بنیں. اس گھر کے اندر اچھے حافظ تیار ہوتے ہیں جو گھر خود قرآن پاک سے متاثر ہوتے ہیں، اور ان گھروں کے اندر کثرت سے قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے. اگر یہ کیفیت بنے تو اس کو سمجھنا بہت آسان ہوتا ہے. جس طرح ہمارے ہاں بچہ جب 2-3 سال کی عمر کو پہنچتا ہے تو وہ گھر کی زبان بولنا شروع کر دیتا ہے، حالانکہ نہ اس کو کسی نے سکھائی، نہ اس کو کسی نے گرامر پڑھائی، نہ اس کو کسی نے باقاعدہ ٹائم دے کے الگ سے زبان سکھانے کی کوشش کی. اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ بچہ جو ہے وہ 2-3 سال کی عمر میں بات چیت کرنا شروع کر دیتا ہے، جس کی وجہ سارے سمجھتے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ سماعت سے، لسننگ سے زبان سیکھ جاتا ہے.
صحابہ کرام کے زمانے سے لے کے ابھی بر صغیر سے جب انگریزوں کا انخلا ہوا ہے تقریباً 100-150 سال پہلے تک قرآن پاک گھروں کے اندر کثرت سے پڑھا جاتا تھا، تو ہم دیکھتے ہیں کہ باقاعدہ حفظ القرآن کی حلقات اور باقاعدہ اس کے لیے اکیڈمیز اور اس کے لیے مدارس نہیں ہوتے تھے، حلقات چند ایک ہوتے تھے اہل علم کے نام اس میں ملتے ہیں، لیکن باقاعدہ طور پر حفظ کے لیے ادارے الگ سے نہیں ہوتے تھے، جس کی وجہ یہ ہے کہ گھر میں اتنا قرآن پڑھا جاتا تھا کہ بچہ سماعت کرتے کرتے جب وہ سن شعور کو پہنچتا تھا بہت سارا قرآن پاک اس کو ویسے ہی یاد ہو چکا ہوتا تھا، 9 سال کے حافظ آپ کو مل جاتے تھے، 6-7 سال کے حافظ آپ کو قرون اولیٰ میں محدثین کے زمانے میں مل جایا کرتے تھے۔ سب سے بہترین طریقہ تو یہ ہے کہ اگر آپ اپنے بچے کو حفظ کروانا چاہتے ہیں تو خود اس قابل بنیں کہ آپ کا قرآن پاک کے ساتھ ایک گہرا تعلق ہو، تاکہ آپ کے پڑھنے کی وجہ سے اور آپ کی محبت بالقرآن کی وجہ سے بچہ زور زبردستی کے ذریعے قرآن کی طرف نہ لایا جائے، بلکہ محبت اور پیار کے ساتھ بچے کو قرآن پاک کی طرف لایا جائے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جن بچوں کو سکول چھڑا کے حفظ میں ڈالا جاتا ہے آگے بھی سختی ہوتی ہے، سخت ماحول جو ہوتا ہے، تو وہ بچہ قرآن پاک سے متنفر ہو کے چلا جاتا ہے اور قرآن پاک کی منزل تک نہیں پڑھتا، وہ بھول جاتا ہے سارا کچھ۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ گھر میں ماحول ہی نہیں ہے، والدین کے ہاں قرآن پاک کی وہ اہمیت ہی نہیں ہے، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ قرآن پاک زبردستی بچے کو حفظ کروایا جاتا ہے، مار پیٹ کے کروایا جاتا ہے، گھر میں بھی سختی ہوتی ہے۔ تو اس وجہ سے اس کا جو سائڈ ایفیکٹ پڑتا ہے، جو اس کا رد عمل پڑتا ہے، وہ یہ ہے کہ قرآن پاک بھول جاتا ہے، بچوں کو قرآن پاک پڑھتے نہیں ہیں۔ مجھ سے اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم بچیوں کو حفظ کروانا چاہتے ہیں لیکن خطرہ اس بات کا ہے کہ وہ بڑی ہو کے مختلف مصروفیات میں جب پڑھیں گی، گھریلو مجبوریاں، کچھ بیماریاں، تو قرآن بھول جائیں گی، تو ہمیں کروانا چاہیے کہ نہیں؟ تو میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ بچہ ہو یا بچی، قرآن اگر نہیں پڑھے گا تو بھول جائے گا، اگر پڑھے گا، خواہ وہ بچہ ہے وہ خواہ بچی ہے، وہ بھولے گا نہیں کسی صورت میں بھی۔ اس لیے اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ گھر کا ماحول کیسا ہے، کیونکہ ہم اہل علم کی تاریخ میں یہ بات پڑھتے ہیں کہ قال منتقل نہیں ہوتا، حال منتقل ہوتا ہے، یعنی باتیں اثر نہیں کرتی ہیں، آپ کا کردار اور آپ کا کریکٹر اور آپ کا بیہیویئر اور آپ کا جو انوائرمنٹ ہے نا، وہ افیکٹو ہوتی ہے، وہ آگے اثر انداز ہوتی ہے۔ تو اس حوالے سے گھر کا ماحول قرآن پاک کے مطابق ہو اور والدین فرائض کے پابند ہوں، حرام سے اجتناب کرنے والے ہوں، رزق حلال کمانے والے ہوں اور تعلق بالقرآن والے لوگ ہوں، تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو قرآن پاک کے حفظ کے لیے منتخب کریں۔ باقی جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ بچے کی عمر کیا ہونی چاہیے، حفظ القرآن کے لیے کوئی عمر نہیں ہے، چھوٹے سے چھوٹا بچہ بھی کر سکتا ہے، بڑے سے بڑا بندہ بھی کر سکتا ہے۔ البتہ اس میں یہ ہے کہ اگر آپ پروفیشنلی اور اکیڈیمکلی دیکھنا چاہیں، پھر یہ ہے کہ کلاس ون کے بچے کو حفظ القرآن کی طرف لے آنا چاہیے۔ کلاس ون کا بچہ تقریباً 4-5 سال کا ہوگا، اس کو حفظ القرآن کی طرف لانے کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ اسکول سے اٹھا کے حفظ میں ڈالیں، بلکہ اسکولنگ کے ساتھ ساتھ بچے کو قاعدہ، تجوید کے اصول اور بچوں کے تلفظ، بچے کے ایکسینٹ اور بچے کی پروننسیشن جو ہے نا، وہ اتنی زبردست کر دی جائے کہ وہ جب حفظ میں داخل کیا جائے تو اس کی بیس مکمل بن چکی ہو۔ آپ مجھے بتائیں، اگر آپ کا بچہ یا کسی کا بچہ 10-11 سال کی عمر کو پہنچ چکا ہو لیکن کسی وجہ سے والدین اس کو مدرسے میں داخل نہ کرا سکے ہوں حفظ کے لیے، یا اسکول نہ داخل کروا سکے ہوں، تو وہ بعد میں ان کو احساس پیدا ہوا تو وہ کسی اسکول چلے جائیں، اگرچہ وہ اسکول جو ہے وہ بہت کمزور اسکولوں میں سے ہو، کوئی نامی گرامی اسکول نہ ہو، جہاں آسانی سے داخلہ بھی مل جاتا ہے، اور جا کے اس کا والد اگر پرنسپل صاحب سے یہ کہے کہ کسی مجبوری کی بنا پہ بچے کو اسکول نہیں بھیج سکے، عمر زیادہ ہو گئی، تو آپ ایسا کریں کہ 4th-5th کلاس میں اس کو داخلہ دے دیں، تو کوئی بندہ اس بات کو قبول نہیں کرے گا، بلکہ کوئی بندہ جا کے ایسی ریکویسٹ بھی نہیں کرے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی بیس نہیں بنی ہوئی، جب اس کی بیس نہیں بنی ہوئی تو اس کو داخلہ نہیں ملے گا آگے۔ لیکن یہی کام ہم قرآن پاک کے ساتھ کیوں کرتے ہیں کہ بچے کی بیس تلفظ کی نہیں بنی ہوئی، تجوید کی نہیں بنی ہوئی، اور قرآن پاک پڑھنے کی نہیں بنی ہوئی، اور قرآن پاک کے اندر روانی کی نہیں بنی، بالکل کچھ بھی نہیں ہے، اور ہم اس کو پرائمری اسکول پاس کروانے کے بعد اس کو اٹھا کے حفظ میں ڈال دیتے ہیں، اور آگے والا نظام آپ کو پتہ ہی ہے کہ اسی کلاس میں 5ویں پارے کا حافظ ہے، 10ویں کا ہے، 15ویں کا ہے، 20ویں کا ہے، پورے قرآن کا حافظ ہی بیٹھا ہوا، اور وہیں پہلے دن آنے والا بچہ بیٹھ جاتا ہے۔ اتنی مس مینجمنٹ ہے کہ ہم اسکول میں کبھی ایسا نہیں کرتے کہ 8ویں 9ویں 10ویں میٹرک ایم اے والے بچے کے ساتھ آ کے کچی اور پہلی والے کو بٹھا دیں، تو حفظ میں ایسا کیوں ہو جاتا ہے؟ ان ساری باتوں کا اگر ہم خلاصہ نکال تو وہ یہ بنتا ہے کہ گھر کا ماحول ٹھیک کیا جائے،
والدین تعلق بالقرآن والے لوگ ہوں، گھر کے اندر کثرت سے تلاوت کی جائے، سکول کے ساتھ ساتھ یعنی سکولنگ کے ساتھ ساتھ بچے کو بہترین ناظرہ اور قاعدہ پڑھانے کا اہتمام کیا جائے، جس کے لیے آپ کسی بہت اچھے استاد کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ ہمارا تعلق اسلام آباد سے ہے، القراءت اکیڈمی سے، ہم باقاعدہ لوگوں کے گھروں تک یہ سہولت پہنچاتے ہیں، بھلے وہ آن لائن پہنچانی پڑ جائے۔ اس کا طریقہ کار ہم یہ کرتے ہیں کہ بچے کو آفٹر سکولنگ حفظ پروگرام اسلام آباد میں بھی ہم شروع کر رہے ہیں، سرگودا میں بھی انشاءاللہ جلد شروع ہونے والا ہے اللہ کی توفیق کے ساتھ، مختلف اور شہروں کے اندر ہمارے سینٹرز بھی ہیں، فیصل آباد، لاہور، میاں چنو، روا فیکٹری، اسلام آباد، آزاد کشمیر میں بھی۔ تو ہم وہ بچے جو فرسٹ ٹائم سکول جاتے ہیں ان کو سیکنڈ ٹائم اسی لیول پہ کہ حفظ القرآن کرنا ہے ان بچوں نے، ان کو بہترین اساتذہ کی نگرانی میں تجوید، قاعدہ اور ناظرہ ان چیزوں کی بیس بنا دیتے ہیں۔ اس کی ترتیب یہ ہوتی ہے، کلاس ون میں یعنی اسکول جا رہا ہے بچہ، کلاس ون میں سیکنڈ ٹائم پوری ایک سال میں مکمل قرآنی قاعدہ، اس کے بعد کلاس ٹو، تھری، فور اور فائیو، ان چار سالوں کے اندر بچے کو پہلے 15 پارے اتنی روانی کے ساتھ، اتنے بہترین انداز کے ساتھ تجوید کے اصول و ضابطے کے مطابق پڑھائے جاتے ہیں کہ تقریباً 80-90% وہ حفظ بھی ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں نا، اب دنیا بہت آگے جا چکی ہے، ٹیکنیکلی لوگ کاموں کو لیتے ہیں، اب ہارڈ ورکنگ کا زمانہ چلا گیا، اب سمارٹ ورکنگ آ گئی ہے۔ تو یہ ایک صحابہ کرام کا طریقہ کار یہ تھا کہ وہ قرآن پاک کو دیکھ کے پڑھتے تھے۔ اگر آپ 4 سال بچے کو بہترین انداز کے ساتھ اچھے استاد کی نگرانی میں دیکھ کے قرآن پڑھاتے ہیں، اس کو کہتے ہیں فوٹو جینیٹک میموری۔ تو یہ آپ کے دماغ میں خود بخود، آپ کی میموری کے اندر خود بخود اللہ تعالیٰ اس کو بھرنا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ تقریباً 80-90% وہ پارے دیکھ دیکھ کے پڑھے جانے والے، ڈیلی بیسس پہ ریوائز کیے جانے والے پارے یاد ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور 15 پارے جب اتنے یاد ہو گئے تو اس کے بعد تو پیچھے رہ کچھ نہیں جاتا، 5 پارے انسان پڑھ لے تو 25 پارے آسان ہو جاتے ہیں، قرآن پاک کی طرف انسان آ جائے تو راستے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد صرف 1 سال کا گیپ اسکول سے اگر بچہ لے لے تو پھر 1 سال کے اندر بہترین اور بیسٹ لیول کے اوپر حافظ بن سکتا ہے، جس کی ترتیب یہ ہوتی ہے کہ وہ ڈیلی ایک منزل سنانے کے قابل ہو جاتے ہیں ڈیورنگ حفظ، لیکن حفظ کے بعد وہ تقریباً 3 پارے ڈیلی پڑھنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ حفظ کرنا جو ہے وہ فرض نہیں ہوتا، مستحب امر ہے اور بہت بڑا درجے والا کام ہے، لیکن حفظ کرنے کے بعد اس کو یاد رکھنا یہ فرض ہوتا ہے۔ لوگوں کو یہ فکر نہیں کرنی چاہیے کہ ہم نے اپنے بچوں کو حفظ کروانا ہے، لوگوں کو یہ فکر کرنی چاہیے کہ اگر ہم حفظ کروائیں گے تو کیا اس کو لائف ٹائم کے لیے مینیج کر پائیں گے کہ نہیں کر پائیں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کے راستے کھول دیتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی کلام کو پڑھنے، پڑھانے، سیکھنے، سکھانے کے لیے آتے ہیں۔ وہ جو ایک ڈر ہوتا تھا لوگوں کے ذہن میں کہ ہم اسکول چھڑا کے حفظ میں ڈالیں گے، پتہ نہیں بچہ پڑھ سکے گا کہ نہیں، استاد سختی کریں گے، پتہ نہیں کیا ہوگا، اخلاقیات کیا ہوں گی، تو اب وہ الحمدللہ کافی بدلنا شروع ہو گیا، یہ پروگرام کافی بہتری آ چکی ہے۔ تو اب میں تو مختلف پروجیکٹس حفظ کے ڈیزائن کرنے کے بعد اور مختلف جگہوں پہ امپلیمنٹ کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچ چکا ہوں کہ مجھے کوئی بڑا بندہ ملے، عورت ملے اور بچہ ملے، کوئی بچی ملے، میں تو یہی چاہتا ہوں کہ وہ حفظ کریں۔ اگر کوئی بڑا بندہ، ورکنگ لوگ جو ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، اپنے سارے کام کاج سمیت، مرد یا خاتون، وہ 1 گھنٹہ ڈیلی دے دیں اپنے سارے کام کاج سمیت، 1 گھنٹہ یومیہ، اور 6 سال کے لیے دے دیں، تو بہترین لیول پہ اچھا قرآن پاک کی حافظ بن سکتے ہیں۔ اور اس میں ہم زیادہ سمعی اور بصری پروگرام حفظ کا رٹے والا نہیں ہیں، ہماری الحمدللہ کلاسز کے اندر پوری کلاس میں ایک ہی سبق ہوتا ہے، ایک ہی سبقی ہوتی ہے، ایک ہی منزل ہوتی ہے، اور سمعی اور بصری پروگرام ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں بچہ دیکھ کے قرآن پاک پڑھتا ہے اور 5 پارے اللہ کی توفیق کے ساتھ جب وہ پڑھ لیتا ہے روزانہ کی بنیاد پہ، تو وہ اس کو خود بخود فوٹو جینیٹک میموری کے تحت وہ اس کو یاد ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور ہم بچے کو اتنا ریلیکس رکھتے ہیں کہ اگر وہ منزل سناتے ہوئے بھول جاتا ہے تو ہم اسے کہتے ہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ دیکھ کے پڑھ لیں۔ کتنی دفعہ دیکھے گا؟ 3-4-5 دفعہ دیکھے گا، آخر یاد ہو جائے گا اس کو۔ چونکہ جب آپ سختی کرتے ہیں بچے کے اوپر، بچے کو ڈانٹتے ہیں، بچے کو مارتے ہیں، بچے کو فورس کرتے ہیں، تو سٹریس بڑھتی ہے نا، اور سٹریس جب بڑھتی ہے تو حفظ کرنے کا جو لیول ہوتا ہے وہ لو ہو جاتا ہے۔ اگر آپ بچے کو ریلیکس رکھتے ہیں اور بچے کو ذرا خوش رکھتے ہیں، بچے کو ترغیب دیتے ہیں، بچے کو موٹیویشن دیتے ہیں، تو اس کا جو یاد کرنے کا لیول ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ اور قرآن پاک تو صحابہ کرام نے کثرت تلاوت کے ساتھ یاد کیا تھا، نہ کہ رٹے کے ساتھ یاد کیا تھا۔ رٹے والا کانسیپٹ نکال دیں، زیادہ پڑھیں، زیادہ قرآن پاک ساتھ تعلق رکھیں، تو قرآن پاک اتنا ہی بہتر ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے اور امت مسلمہ سب کو قرآن پاک کی ساتھ تعلق قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس سے بہتر اور آسان پروگرام دنیا میں کوئی نہیں ہے، اور میرا اپنا تجربہ یہ بھی ہے کہ حفظ القرآن انسان کر لے،
دنیا کی ساری فیلڈز اس کے لیے کھل جاتی ہیں، سارے کام اس کے لیے آسان ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی توفیق کے ساتھ میں نے اپنی زندگی میں خود دیکھا ہے کہ قرآن پاک حفظ کرنے کے بعد کوئی کام مشکل رہا ہی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن پاک کے ان پروگراموں کو آسان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ اس سلسلے سے لوگ زیادہ سے زیادہ حفظ کریں اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوسرا، ہمارے ہاں ہم سے کچھ لوگ رابطہ کرتے ہیں کہ اسکولز کے اندر حفظ کو کیسے بہتر بنایا جائے، تو اس کا طریقہ بڑا آسان ہے۔ الحمدللہ ہم نے اس کے اوپر ایک پروجیکٹ ڈیزائن کیا تھا، وہ یہ تھا کہ کلاس ون میں بچے کو قاعدہ پڑھا دیا جائے، یعنی ایک پیریڈ قرآن پاک کو دے دیا جائے کلاس ون میں، اور کلاس ون سے پہلے جو دو تین سال بچے آج کل نرسری میں لگاتے ہیں اس میں بچوں کے صرف تلفظ ٹھیک کیے جائیں، اس کے لیے مختلف فلیش کارڈز اور اس طرح کی چیزوں کا استعمال کیا جائے۔ قرآنی قاعدہ ایک سال کے اندر پہلی کلاس میں، کلاس ون میں، پھر کلاس ون کے بعد اسکولنگ کے ساتھ 2, 3, 4, 5 چار سال کے اندر بچے کو 15 پارے پڑھا دیے جائیں، اور اس کے بعد ایک سال کے لیے بچے کو اسکول سے ہٹا کے اسی اسکول کے اندر ایک شعبہ حفظ قائم کر کے وہاں پہ کلاس 6 کی جگہ بچے کو قرآن پاک مکمل حفظ کروا دیا جائے، اور اس کے بعد 7 اور 8 ان دو سالوں کے اندر بچہ قرآن پاک ترجمے کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ قرآن پاک کو پڑھ سکتا ہے، یعنی کلاس 1 to کلاس 8 بچہ قرآن پاک کو تجوید، حفظ القرآن، تجوید القرآن، حفظ القرآن اور ترجمۃ القرآن مکمل کر سکتا ہے۔ اور اس کے اوپر الحمدللہ ہمارے پاس پروگرام مکمل بنا ہوا ہے جو مختلف اسکولس کو ہم دیتے ہیں، اور باقاعدہ اس کی ٹریننگز ہیں، ٹیچرز کو ٹرین کر کے باقاعدہ یہ سلسلہ شروع کیا جاتا ہے، اور اپنے سپرویژن کے اندر یہ پروگرام ہم مختلف جگہوں پہ چلا رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے اور ہمارے لیے آسان فرما دے۔ السلام علیکم۔ Mm-hmm.